नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम बिजनेस बज़ में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद तजम्मुल कादरी। नाज़रीन आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम एंटरप्रेन्योरशिप डिस्कस करते हैं, वी टॉक बिजनेस, हम स्टार्टअप्स पे बात करते हैं, हम उन सभी सेक्टर्स पे बात करने की कोशिश करते हैं जिनमें एंटरप्रेन्योरशिप के एवेन्यूज़ मौजूद हैं, इम्कानात मौजूद हैं और उन्हें तलाश किए जाने की ज़रूरत है। हम उन सेक्टर्स पे बात करते हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारी इकॉनमी, हमारी ओवरऑल जीडीपी को कंट्रीब्यूट करते हैं। और बेसिक आइडिया यही है कि हमारे जो पढ़े लिखे नौजवान हैं, जो हमारा यूथ है, जो हमारा सबसे बड़ा असासा है, सरमाया है, वो जो है स्टार्टअप की ओर जो है ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाएं, जिससे कि ना सिर्फ वो अपने लिए रोज़गार की सबील कर सकें बल्कि औरों के लिए भी रोज़गार के इम्कानात तलाश करने में अपना किरदार अदा करें। नाज़रीन आप जानते हैं इस प्रोग्राम के हर एपिसोड में हम एक अलग सेक्टर पे बात करते हैं, एक अलग शोबे पे बात करते हैं। आज भी हमने अपनी रवायत को बरकरार रखा है। आज हमने एडवर्टाइजिंग सेक्टर इन कश्मीर मौजू पर बात करने की जो है के लिए हमारा आज का मौजू रहेगा आज के प्रोग्राम में। और इस सेक्टर में, इस शोबे में एंटरप्रेन्योरशिप के कितने अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आज हम उनको तलाश करने की कोशिश करेंगे। और इस मौजू पर बात करने के लिए हमने आज अपने स्टूडियोज़ में 3 ख़ास मेहमानों को दावत दी है। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का ही आपसे तारुफ कराता हूँ। आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है, हमारे साथ कैसर अहमद भट्ट साहब हैं। ये एक मल्टीप्रूनर है नाजरीन, एंटरप्रेन्योर है। कैसर साहब आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे आज के इस शो में। नाजरीन इनके साथ साथ हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद इकबाल खान साहब हैं, ये IUST में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे शो में। शुक्रिया। नाजरीन हमारे तीसरे खास मेहमान आज हैं बिलाल बशीर साहब। ये एक जर्नलिस्ट हैं, एक यंग जर्नलिस्ट है, एक एंटरप्रेन्योर है। थैंक यू। बिलाल साहब आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल है। तो नाजरीन आपको बिल्कुल बखूबी वाकिफ़ है इस बात से कि हमारे प्रोग्राम का एक फॉर्मेट है और इस फॉर्मेट में हम सबसे पहले जो है एक सेगमेंट रन करते हैं जो हमारी बिजनेस बज़ की टीम ने तैयार किया हुआ होता है, जिसमें हम एक ओवरऑल सिनेरियो जो है, एक मंजरनामा देने की कोशिश करते हैं उस सेक्टर की जिस पे आगे जाके हमें अपने मेहमानों से बात करनी होती है। तो मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो ये सेगमेंट प्ले करें और इसके बाद हम आपको वापस अपने मेहमानों के पास लिए चलते हैं। कश्मीर वादी के दिलकश मनाजिर से आगे एक उभरती हुई इश्तिहारी सन्नत इसकी मईशत के ताने बाने में परोई हुई है, जो रिवायत और जदीदियत के दरमियान तवाजुन पैदा कर रही है। कई दहाइयों तक रिवायती ज़राए इब्लाग जैसे अखबारात और रेडियो ने कश्मीर में इश्तिहारात का बुनियादी जरिया बने रहे। मकामी दस्तकारी की दुकानों से लेकर हुकूमती आगाही मुहिम्मात तक प्रिंट और रेडियो ने छोटे कारोबारों और अवामी मंसूबों की आवाज को आगे पहुंचाया है। मगर अब डिजिटल लहरा चुकी है और इसके साथ ही नए मौके और चैलेंजेस भी आए हैं। स्मार्टफोन्स के बढ़ते हुए इस्तेमाल और इंटरनेट की रसाई ने ब्रांड्स की अपने सामीन तक पहुंचने की हिकमत अमलियों को तब्दील कर दिया है। मकामी मुश्तहरीन और कारोबार नए हालात से हम आहंग होने की राहें तलाश कर रहे हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, इन्फ्लुएंसर शराकतदारी और मखसूस डिजिटल मुहिम्मात इन लोगों के पसंदीदा आवाज बन रहे हैं जो जदीद तकनीकी लिहाज से माहिर सामीन की तवज्जो हासिल करना चाहते हैं। हुकूमती अखराजात भी अहम किरदार अदा करते हैं जो न सिर्फ अवामी आगाही की मुहिम्मात को तक़वियत देते हैं बल्कि बहुत से मकामी मीडिया इदारों की बका में भी मदद फराहम करते हैं। जबकि कश्मीर जदीद चैलेंज से नबरद आजमा है, इसकी इश्तिहारी सन्नत इसके लोगों की रूह की अक्कासी करती है, गैर मुतजलजल, तख्लीकी और हमेशा अपनी कहानी सुनाने के नए तरीके तलाश करने वाली। नाजरीन फिर से आप सबका इस्तकबाल है। अब हम सीधे हमारे मेहमान के पास चलते हैं। कैसर साहब, शुरुआत आपसे करना चाहूँगा मैं। जब हम एडवर्टाइजिंग सेक्टर की बात करते हैं और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में जब हम बात करते हैं, इससे पहले कि हम आपसे ये जानना चाहें कि हमारा जो यहाँ पे अभी जो करंट स्टेटस क्या है, क्या सिनेरियो है हमारा यहाँ पे,
آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کسی بھی آرگنائزیشن یا کسی بھی کمپنی یا کسی بھی سیکٹر کی گروتھ میں ایڈورٹائزنگ کا کتنا رول ہوتا ہے؟ دیکھیے قادری صاحب، ایسا ہے کہ یہ جو ایڈورٹائزنگ ہے اور یہ جو برانڈنگ ہے، یہ دو الگ چیزیں ہیں. جی. یہاں پہ کچھ نامساعد حالات کی وجہ سے کافی ٹائم جو یہ ایڈورٹیزمنٹ یہ ایک مطلب ختم ہوا سیکٹر تھا. جی. بٹ جو ہی حالات ٹھیک ہو گئے اور اویئرنیس ہو گئی اور یہ جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور جو ادر میڈیمز اس میں ہو گئے، یہ اتنا بڑا واسٹ، اتنا پوٹینشیل ہے اس میں کہ ہم اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں. پر پرابلم ہمیں یہاں پہ تھوڑا جو چیلنج ہے، یہاں پہ صرف ہم ایڈورٹیزمنٹ اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں صرف بزنس چاہیے. اس میں صرف بزنس نہیں ہے، اس میں مطلب ہم ان کو دو چیزوں میں کر سکتے ہیں. اٹ از ایڈورٹائزنگ اینڈ برانڈنگ. اگر آپ کا ایک اچھا مطلب بزنس ہے، اس بزنس کی ہمیشہ اس کو ایک اچھے پروفیشنلی رن کرنے کے لیے اس کے لیے ایک برانڈنگ ہوتی ہے. اگر آپ نے دیکھا ہوگا نیشنل لیول یا انٹرنیشنل لیول پہ بہت بڑی بڑی کمپنیز ہے جو بڑے بڑے کرکٹ ٹورنامنٹس ہو، فٹ بال ٹورنامنٹس ہو، ایسے کچھ ہے. یو سی چھوٹا چھوٹا ایک لوگو ہوتا ہے، صرف لوگو ہوتا ہے. اس کو بزنس کی اس وقت ضرورت نہیں ہے، برانڈنگ کی ضرورت بھی ہوتی ہے. کیونکہ یہ دونوں چیزیں سمجھو، یہ دو سائیڈ کے، یہ دو وہ کوائن کے دو سائڈز ہیں اور دونوں بہت ضروری ہے. تو اس کے لیے مطلب کچھ اویئرنیس کیمپنگز ہونی چاہیے کہ اٹ از ناٹ اونلی کہ آپ نے اخبار میں یا ٹی وی پہ یا کسی اور میڈیم پہ یا کہیں ہورڈنگ لگا کے صرف آپ بزنس مت ڈھونڈیے. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، آپ اپنی برانڈنگ بھی کر سکتے ہیں. تو اتنا یہ اب برانڈنگ اور ایڈورٹائزنگ اس کا جو پوٹینشیل ہے دنیا میں اتنا بڑا ہے. کم سے کم مجھے لگتا ہے اگر ہم یہاں اس پہ فوکس کریں گے تو کم سے کم بہت سارے جو پڑھے لکھے لڑکے اور لڑکیاں ہیں، مجھے نہیں لگتا ہے کہ ان کو کسی اور سیکٹر میں جانے کی ضرورت ہے. اتنا زیادہ پوٹینشیل اس میں ہے اور اتنا یہ فائنینشلی وائبل. جی آگے اس پہ بات کریں گے. ڈاکٹر اقبال، آپ نے سنا قیصر صاحب کو، ان کا بھی ماننا ہے کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. کہاں پہ دیکھتے ہیں آپ اس سیکٹر کو جب ہم لوکل کانٹیکس کی بات کرتے ہیں؟ جی، جب ہم لوکل کانٹیکس کی بات کرتے ہیں ایڈورٹائزنگ سیکٹر کو لے کے، ہماری وادی میں جیسے آپ پچھلے 30-40 سال کا دور اگر ہم دیکھیں، کیونکہ پہلے ہم اگر گلوبلی بات کریں، پہلے انڈیا کی ہی بات کرتے ہیں، انڈیا میں پہلے اتنا پروموٹ نہیں کیا جاتا ایڈورٹائزمنٹ کو. ڈسپائٹ جب 90s میں انہوں نے اکانومی کھولی تو اس کے بعد ہی انہوں نے ایڈورٹائزنگ سیکٹر کو ڈیولپ ہونے دیا. تب تک اس سے کیونکہ یہ لوگ کنزیومرزم کا شکار ہونے کا خدشہ ان کو لگتا تھا. تو آبویسلی جب 90s سے ایک ڈرفٹ پیدا ہو گیا تو ہماری وادی میں بھی 90s میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ پولیٹیکل سینیریوز کے شفٹس جو تھے، تو انفارچونیٹلی اس ٹائم ہم کوپ اپ نہیں کر پائے جیسے کہ باقی انڈسٹریز آل اوور انڈیا ہوئی. تو اس ٹائم ایٹ اے اسپین آف 10-20 ایئرس ہم ایک ڈیگریڈیشن سٹیج میں چلے، کرپلنگ سٹیج میں چلے گی، خاص طور پر یہ ایڈورٹائزنگ انڈسٹری. لیکن جب سے انٹرنیٹ ایکسیس کشمیر وادی میں ابھی آ رہا ہے، ایمرج ہو رہا ہے، تو ہماری کچھ صنعتیں جیسے ٹورزم ہمارا صنعت ہے یا ہماری ہینڈی کرافٹس جو ہمارا مین جو صنعت مانی جاتی تھی، تو وہاں پہ utilization of this digital advertising can create opportunities for this platform, especially for handicrafts and for tourism. کیونکہ اگر ہم یہاں بچوں کو یہ سکلز امپلانٹ کریں بچوں میں کہ آپ کیسے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم کریٹ کریں اپنے برانڈ کے لیے، کیونکہ انفارچونیٹلی فرام لاسٹ 30 years we have not been able to create an equity of a brand. ہمارے آپ شال کی صنعت دیکھیں، ہمارے آپ ٹورزم کی صنعت دیکھیں، کوئی ایسا برانڈ نہیں ہے ہمارے پاس، کوئی ایکویٹی ایسی برانڈ کی نہیں ہے جو ورلڈ بھر میں ہمارے لیے کوئی ایکویٹی، ایک مینس جس کو ہم پاور کہتے ہیں، اپنے برانڈ پاور کی وجہ سے جو کسٹمرز کو کھینچے. ناؤ از دا ٹائم، بیکاز جو نئے ہمارے ٹیک سیوی انٹرپرینورز ان کے لیے میں بات کروں گا خصوصاً، کیونکہ میرے پیچھے ہی وہ جنریشن ہے، رائٹ. سو آئی ول ٹرائی ٹو انکریج دیم کہ آپ لوگ ڈیجیٹل ایرا کی ہے، آپ ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کو سمجھیں، آپ جو سرچ انجن آپٹمائزیشن ہے، رائٹ، آپ آپٹمائز کریں ان چیزوں کو کہ میرے پاس وہ کسٹمر آنا چاہیے جو میرا پوٹینشیل کسٹمر ہے. گو فار ایڈورٹائزمنٹس، بٹ گو فار ایڈورٹائزمنٹس ایسے آپ ایڈورٹائزمنٹ کو رن کریں کہ جو آپ کی نش مارکیٹ ہے، جو چھوٹا سے چھوٹا جہاں آپ کا کسٹمر بیٹھا ہے، رائٹ، آپ بالکل اس کو ٹارگیٹ کریں، جس کو ہم سرچ انجن آپٹمائزیشن جسے ہم کہتے ہیں، رائٹ. چاہے وہ گوگل ایڈورٹائزمنٹ کے تھرو کریں، کیونکہ پلیٹ فارمز جو ڈیجیٹل میں ہے اس میں زیادہ سوشل میڈیا ہمارے پاس ہے، اور پلس اس میں ہمارے پاس گوگل ایڈورٹائزمنٹ. اگر ہم گوگل میں ٹائپ کرتے ہیں کبھی، فار ایگزامپل somebody is looking for a کشمیر پیکج، تو وہ لیڈ آپٹمائز کر کے اس بچے کے پاس آ جائے گی. تو اس طرح سے اس کو اسٹریٹجائز کرنے کی ضرورت. جی بلال صاحب، آپ ایک جرنلسٹ ہیں، ینگ انٹرپرینور ہیں، آپ ایک میڈیا پرونر ہیں، کیسے سمجھتے ہیں آپ ایڈورٹائزنگ پالیسی، ایڈورٹائزنگ انڈسٹری کو جو ہمارے یہاں؟ First of all, we should understand that world runs on profit.
تو اسی طریقے سے جو ایڈورٹائزمنٹ کا سیکٹر ہے، میں اپنی پارٹ آف دا ورلڈ کی بات کروں گا کہ جو بھی برانڈ ہو، جیسے انہوں نے کہا برانڈنگ کی ضرورت ہے. ایڈورٹائزمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نیوز پیپر میں ایڈ دیتے ہیں یا ہورڈنگ لگاتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے برانڈنگ. تو اس چیز پر زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. وہ ایسے ہو سکتی ہے کہ اگر ہم یہ اس کو کیا بولتے ہیں، برانڈنگ کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں، اس کے لیے ہمارا ضروری ہونا ہے کہ ہمارا جو برانڈ ہے وہ ایگزیکٹ آڈینس تک پہنچے. وہ کیسے ایگزیکٹ آڈینس تک پہنچتا ہے، اس کے لیے ایک سیٹ اپ ہوتا ہے، ایڈورٹائزمنٹ سیٹ اپ. بدقسمتی سے ہمارے جو پارٹ آف دا ورلڈ میں ابھی اس کا جو ہے، جیسے انہوں نے بھی کہا کہ کچھ سالوں سے اس کی طرف ہمارا رجوع زیادہ نہیں رہا ہے. اتنا بڑا اسٹیبلشڈ سسٹم نہیں رہا. کیسر صاحب کہاں سے شروعات کریں گے؟ جو ینگ جنریشن ہماری آپ کو دیکھ رہی، آپ نے ہم ابھی بھی بات کر رہے تھے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے آپ نے بات کی، کہاں سے شروعات کریں؟ جو نیا لڑکا جو اس سیکٹر میں جانا چاہتا ہے، اپنے لیے روزگار تلاش کر رہا ہے، کیسے شروع کرے وہ؟ دیکھیے میں وہی بول رہا ہوں، ہمارا جو آبسلیٹ کریکولم ہے، دیکھیے اب جو نئی 21st سینچری جو سکلز ہے، اس میں یو کین آئیڈینٹیفائی کسی بھی بچے کا سکل یا انٹرسٹ جو ہے وہ 6 7ویں کلاس سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، پر پرابلم یہاں ہے ہم ابھی بھی کنونشنل ٹیچنگ میں جا رہے ہیں. اس سے کیا ہے کہ کسی بچے کی کریٹیوٹی ختم ہوتی ہے، کیونکہ ایڈورٹیزمنٹ میں یا برانڈنگ میں سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ کریٹیوٹی. وہ اگر اس کو اس میں انٹرسٹ ہو یا آگے جا کے اگر 11th 12th میں ووکیشنل کورسز جو ہے اس میں اگر ایڈورٹیزمنٹ، مارکیٹنگ، یہ جو 2 چیزیں ہیں، اگر ان کا کریکولم ایک بہت اچھے آرگینک طریقے سے تیار ہو سکتا ہے تو یہ بہت لمبا جا سکتا ہے اور مطلب بہت سارے لوگ اس میں ایبزارب ہو سکتے ہیں. اور جو ہماری بہت بڑی جو چیلنج ہے ہماری یہ ان امپلائمنٹ کا، آپ اندازہ نہیں لگا سکتے اس چیز میں ابھی کتنا ایک بڑا یہ گیپ ہے جو فل کرنا ہے. کم سے کم دیکھیے ہمارے پاس ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اتنے سارے ورٹیکلز ہے، اس میں آپ کو کریٹو ڈائریکٹر کی ضرورت ہے، رائٹ اپس کی ضرورت ہے، ایڈیٹرز کی ضرورت ہے، پروفیشنل فوٹوگرافرز کی ضرورت ہے. اس کے بعد ان سب چیزوں کو جو پالشنگ کرنی ہے اس کے لیے جو الگ ہمارے کریٹو ڈائریکٹرز کی ضرورت ہے. تو یہ اتنا پھیلا ہوا مارکیٹ ہے. پر یہ ہے کہ اس میں اویئرنیس پہلے دیکھیے، اگر ہم سکولز میں یا کالج میں جا کے یا پھر جو لیٹر آن مینجمنٹ کورسز ہے اس میں اگر یہ آپشنل سبجیکٹس یا جس کو پھر انٹرسٹ ہو وہ اس کو ایک کنٹینیوس سبجیکٹ میں لے سکتا ہے، وہ ایک اچھا. تو آپ کا یہ کہنا ہے کہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے ہی اس کی شروعات ہونی چاہیے؟ بالکل. ڈاکٹر صاحب، آپ ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کو بھی یہاں پہ ایک یونیورسٹی کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہو، رادر آپ کی یونیورسٹی اس ڈائریکشن میں کیا کرتی ہے؟ دیکھیے سر، ہمارے یہاں جتنے بھی کورسز رن ہوتے ہیں، پرٹیکولرلی اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی جو ہمارا ڈپارٹمنٹ آف مینجمنٹ اسٹڈیز ہے، ہم نے الگ کریکولم بنایا ہوا ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو لے کے. اور ہم بچوں کو ایون ہم ریئل ٹائم ان کو سکھاتے ہیں کہ کیسے آپ لیڈ جنریشن کریں، کیسے آپ گوگل ایڈس رن کریں، کیسے آپ اپنے فیس بک پیج کے تھرو یا اپنے لنکڈ ان پیج کے تھرو یا اپنا انسٹا پیج جو ہے اس میں آپ کیسے ایک لیڈ کو آپٹیمائز کر کے ایگزیکٹ کسٹمر تک پہنچیں اور اس کا فون نمبر یا ای میل آئی ڈی حاصل کر کے رائٹ اس کو آپ کال کر کے اپنا پروڈکٹ یا سروس بھیج سکتے ہیں. سو وی ہیو ایون آپ نے ابھی ہمارے اور ایک انسٹیٹیوشن ہے وہاں پہ سینٹر فار سیٹ IUST رائٹ، وہاں پہ ہم انٹرپرینورس کو انکریج کرتے ہیں. وہاں پہ بھی ہم ڈیلی بیسس پہ یہ پروگرامز رن کرتے ہیں رائٹ. اینڈ اپارٹ فرام مینجمنٹ وی ہیو سیڈ آلسو. دونوں جگہ ہم بچوں کو تیار کر رہے ہیں اور آپ فائنینشلی بھی سپورٹ کرتے ہیں. اس میں آگے آپ سے بات کروں گا. بلال صاحب، بہت سارے جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ جب ہم کشمیر کے کانٹیکسٹ میں بات کرتے ہیں، بہت سارے ایسے فیلڈز، ایسے سیکٹرز ہمارے ہیں جو بالکل ورجن ہیں، جو انٹچڈ ہے، بہت زیادہ پوٹینشیل ہے لوگوں کے لیے. جب ہم ایڈورٹائزنگ سیکٹر کی بات کرتے ہیں، کہاں دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ پہلے جو ٹریڈیشنل ہوا کرتا تھا وہی نیوز پیپر، ریڈیو اور ٹیلی ویژن ہوا کرتا تھا، لیکن اب ٹرینڈز بدل رہے ہیں، ڈائمینشنز ایڈ ہو رہے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس چیز کو؟ دیکھیں، ناؤ وی ہیو شفٹڈ انٹو دا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. اب آسان ہے، اگر میرا کوئی برانڈ ہے میرے لیے اب آسان ہے ایڈ کو ڈیولپ کرنا. پھر یہ آج تو میٹا وہی سے بتاتا ہے آپ کو کہ آپ کی آڈینس کیا ہے بنسبت. باقی سب بعد میں، پہلے سن میری بات رے.
सब बाद में, पहले LIC। कि आप उसको यहाँ से बताएं कि मेरी ऑडियंस क्या है, वो आपको वहीं से बताएगा, बिकॉज देयर इज इन्फ्लुएंस ऑफ AI एज आई सेड, कि वो वहीं से आपको बताता है कि आपकी ऑडियंस क्या है। जैसे मुझे ऐड रन करना है, वो मुझे वहीं से लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि जैसे मैंने पहले कहा कि प्रॉफिट से दुनिया चलती है, ज़रूरत इस बात की है कि हमारा जो ऑडियंस है वो लिमिटेड नहीं रहना चाहिए। इफ़ आई रन बिजनेस इन श्रीनगर, मेरी ऑडियंस सिर्फ श्रीनगर नहीं रहनी चाहिए। मेरी नजरें, मैं अपनी नजरें जमाना चाहूँगा कि ग्लोबल लेवल पर अगर मेरा प्रोडक्ट है, कश्मीर का प्रोडक्ट है, वो ग्लोबल लेवल पर भी उसकी डिमांड होनी चाहिए। आपका ये कहना है कि प्रोड्यूसर अब कश्मीर में है, कंज्यूमर US में भी हो सकता है। कैसर साहब, आप इसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं? बिल्कुल। देखिए, जो इन्होंने कहा, बिलाल साहब ने कहा, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं। अभी डॉक्टर साहब ने भी कहा टूरिज्म, हमारा गवर्नमेंट सेक्टर में बताता हूं या टूरिज्म डिपार्टमेंट में बता रहा हूं, इसमें भी अभी इनके कन्वेंशनल एडवर्टीजमेंट चलते हैं। दे हैव नॉट शिफ्टेड टुवर्ड्स डिजिटल मार्केटिंग, दे हैव नॉट शिफ्टेड टू द पोटेंशियल कस्टमर्स। आप देखिए, हमारे पास नई नई अब डेस्टिनेशंस आई है, जैसे दौद पत्थर है, जैसे जो पहले नहीं थी, पर अभी भी जो उनका पोटेंशियल कस्टमर है, हम उनको टैप नहीं कर पा रहे हैं। सो वी आर लैकिंग द प्रोफेशनल दैट एडवर्टीजमेंट, वो प्रोफेशनल एडवर्टीजमेंट, वो ब्रांडिंग नहीं पा जा रही है टूरिज्म डिपार्टमेंट की। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि ये कितना कंट्रीब्यूट कर सकता है। अगर आप देखिए, अगर अप्रैल या मई जब टूरिज्म स्टार्ट होता है, 10 दिन में आपको लगता है अरे गुलमर्ग में कमरा नहीं मिल रहा है, पहलगाम में कमरा नहीं मिल रहा है, क्योंकि हमने अभी भी कन्वेंशनल, जब भी हम किसी टूरिज्म फेयर्स में जाते हैं या कहीं पे भी जाते हैं, हमारा फोकस सिर्फ या जो लोकल उनकी मार्केटिंग या नेशनल लेवल पे चलती है, वहां वही अभी भी गुलमर्ग उतना ही चलता है, उतना ही पहलगाम। पर इन चीजों को, जैसे मैंने आपको कहा, गुरेज है या द्वदपत्री है या बहुत सारे ऐसे नई नई डेस्टिनेशंस आई है, उनको भी ये मार्केटिंग से इतना, मतलब डिजिटली इनको ऐसे हम प्रमोट कर सकते हैं, ये मार्केटिंग और ब्रांडिंग को ऐसे हम कंसीव कर सकते हैं कि एक इंटरनेशनल मार्केट में ये नई डेस्टिनेशंस और इनकी इंक्वायरीज आ। डॉक्टर इकबाल, क्या रीजन हो सकता है इस चीज का? क्यों हम उसी कन्वेंशनल सिस्टम पे ये मतलब हमारे बच्चों में टैलेंट की तो कोई कमी नहीं, ये तो आप सब हमारे गेस्ट मानोगे, तो क्या वजह है, किस वजह से रुक रहा है? देखिए, पॉलिसी मेकिंग जो है इंस्टीट्यूशंस में, चाहे वो हम टूरिज्म सेक्टर की बात करें, टूरिज्म हमारे पास एक इंस्टीट्यूशन है, हैंडीक्राफ्ट एक इंस्टीट्यूशन है हमारा, ठीक है। ये बेसिकली इट लाइज विद द इंस्टीट्यूशनल जो हायरार्की मेंबर्स होते हैं, इट लाइज विद द पॉलिसी मेकिंग। अगर आप पॉलिसी मेकिंग में ये सारी चीजें लाते हैं, ठीक है जी, हमारा जो टूरिज्म सेक्टर है, ठीक है, वी विल क्रिएट आवर ओन डिजिटल मार्केटिंग, एक अलग सेल क्रिएट करें उसके लिए, और जितने भी हमारे डेस्टिनेशंस हैं, लेट्स प्रमोट देम वन बाय वन, ठीक है। चाहे हमारे पास गुरेज है, चाहे हमारे पास दूसरी डेस्टिनेशंस, ठीक है। अगर उनको हम डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू एक पुश मार्केट करते हैं, तो ऑब्वियसली इट विल, मैं कश्मीर में बैठ के देख रहा हूँ एडवर्टाइजमेंट सोशल मीडिया पे, विजिट दुबई, सो यू कैन एनालाइज हाउ दे पीपल आर जस्ट, वो अपना ड्राफ्ट कैसे करते हैं जी। तो अगर हम ये सारी इस चीज पे कॉन्सेंट्रेट करें, अगर फॉर एग्जांपल कश्मीर में हमारा हैंडीक्राफ्ट जी, मैंने आपको अभी भी बताया, हैंडीक्राफ्ट्स में हमारे पास जो पश्मीना शॉल्स है या बाकी, एक ब्रांड नहीं है, एक इक्विटी नहीं है। हम वहां पे भी एक फेलियर हमारा है कि हम ब्रांड क्रिएट नहीं कर पा रहे। स्टिल अभी ऐसा कोई ब्रांड नहीं है वर्ल्ड वाइड जो हम ये कहें यस दिस बिलोंग्स टू कश्मीर, क्योंकि हमारी आधी से ज्यादा इंडस्ट्री चाइना एंड अदर इंडस्ट्रीज जो है कंट्रीज हैं, उन्होंने वो उसमें कंट्रीब्यूशन करके हमारा प्रोडक्ट बेच वो रहे, ठीक है, और नाम हमारा दे रहे हैं ये कश्मीर का। So this is where मैं डॉक्टर साहब का साथ में यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ इसमें। आप देखिए, ये जो मैंने अब डिजिटल मार्केटिंग है, और इसमें जो अब ये जो इलेक्ट्रिकली अब बिल बोर्ड्स बने हुए हैं, अगर आप किसी भी नेशनल या इंटरनेशनल लेवल के किसी भी ट्रेड फेयर में जाएंगे, आप देखिए कुछ कंट्रीज ने यही चीज ब्रांडिंग पे ज्यादा फोकस किया है एज कंपेयर टू एडवर्टाइजिंग, खरीदने की नहीं, सिर्फ ब्रांडिंग पे इतना ज्यादा किया है कि आप कुछ कंट्रीज का नाम ले लीजिए, ताइवान है या कंबोडिया है, वहां इतना टूरिज्म पोटेंशियल नहीं है, पर उनके जो बिल बोर्ड्स बने हुए हैं नेशनल और इंटरनेशनल ट्रेड फेयर्स में, तो इंसान बहुत परेशान होता है, ये क्या कंट्री होगी, हम तो उससे 100 गुना बहुत अच्छे हैं, पर हमारा, लेकिन हमारी ब्रांडिंग और हमारी एडवर्टाइजमेंट उतना अच्छा नहीं है। बिलाल साहब, आप एक न्यूज़पेपर भी रन करते हैं, तो आपके पास जाहिर सी बात है एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं, कौन बड़े मेजर क्लाइंट्स कौन है? आर दे फ्रॉम लोकल बिजनेसेस या फिर वो नेशनल लेवल की कंपनीज होती है मोस्टली?
کشمیر کی اگر بات کریں تو کارپوریٹ سیکٹر یہاں نہ ہونے ایز آف نہ ہونے کے برابر ہے. ہاں حالانکہ اس میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے بہت زیادہ. دا مین ایجنسی ایڈورٹائزنگ ایجنسی از دا گورنمنٹ, چاہے وہ اسٹیٹ گورنمنٹ ہے یا سینٹرل گورنمنٹ ہے, وہ ہے. اس لیے ضروری ہے لوکل بزنسز کے ایڈورٹیزمنٹس کیوں, لوکل بزنس کے, ایسا تو نہیں ہے کہ ہم لوگ بزنس ہی نہیں کر رہے. ہاں صحیح بات ہے. دراصل یہ بات ہے کہ جو بھی انٹرپرینور ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے ابھی کہا کہ ان کے لیے ضروری ہے کہ ایک سیپریٹ سیل ہونا چاہیے, اس کو کہتے ہیں پی آر سیل. یہاں پر زیادہ جو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ہم خود ہی انٹرپرینور بھی بن جاتے ہیں اور خود ہی پروموشن بھی کر جاتے, برانڈ ایمبیسڈر بھی بن جاتے. دیکھیں وکسن کو بھیجنا ہے, کوئی آئٹم بھیجنا ہے, وہ شاہ رخ خان کو لاتے ہیں, حالانکہ اس کو وہ کھاتا نہیں ہے, لیکن برانڈنگ کے لیے, پروموشن کے لیے ایک الگ سیل ہوتی ہے. لیکن ہمارے پارٹ آف دا ورلڈ میں ابھی یہ سینس ڈیولپ نہیں ہوا ہے کہ اگر ہمیں برانڈ کی پروموشن کرنی ہے اس کے لیے ایک سیل بھی رکھنا چاہیے, اور اس سیل میں ایک ماہر بھی ہونا چاہیے جو آپ کو رائٹنگ میں بھی دے سکتا ہے, آڈینس میں آپ جو آپ کا انٹرسٹ ہے وہ ڈیولپ کر سکتا ہے, اور آپ کی برانڈنگ بھی کر سکتا ہے. اوکے کیسر صاحب, سسٹینیبلٹی مسٹ ہے کسی بھی بزنس کے لیے, وہی مسٹ ہے. گورنمنٹ جو ایڈز آتے ہیں, گورنمنٹ ایڈورٹائزنگ جو ہے اس کا کتنا رول ہے سسٹینیبلٹی آف دی مارکیٹ, جب ہم ایڈورٹائزمنٹ پالیسی کی انڈسٹری کی بات کرتے ہیں لوکل کنٹیکسٹ؟ گورنمنٹ کا بہت اچھا رول ہے. مطلب جو ان کا ایک کرائٹیریا ہوتا ہے کہ آپ کو اس لیول تک نیوز پیپر چلانا ہے, اس کے بعد آپ کا یہ چیز ہے, پھر گورنمنٹ پر گورنمنٹ کا جو پالیسی ہے اس میں تھوڑا بہت مطلب یو کین سے ماڈیفیکیشنز آر دیئر. ابھی بھی وہی کنونشنل آپ پیپر کے اندر میں ایسے ڈال دیجئے, اس میں ایسے کر دیجئے, پر اس میں مطلب دیر از دے نیڈ ٹو ڈائیورسفائی. جو ان کا کیا کرنا چاہیے ان کو, مطلب ان کو دے شوڈ چینج دیئر پالیسیز, دے شوڈ چینج دیئر مطلب برانڈنگ, یو نو اٹس ناٹ ایوری ٹائم ایڈورٹیزمنٹ. دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ دیکھیں گے گورنمنٹ کا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ لیجئے, انہوں نے اپنی اچیومنٹ سال بھر کیا کی ہے, اس کو کیسے وہ اسکیل اپ کرنا چاہتے ہیں, اس چیز کو بھی وہ اس برانڈنگ میں لا سکتے ہیں. اپنی برانڈنگ آپ دیکھیے سنگاپور میں, آپ دیکھیے جو بھی ڈیولپڈ کنٹریز ہے وہاں پہ ہر ایک اپنی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کی اچیومنٹس ہوتی ہے, وہ چاہے ڈیجیٹل میں ہوتی ہے, وہ چاہے نیوز پیپر میں ہوتی ہے, یا وہ جو بھی فارمز آف یہ ہوتے ہیں, وہ یہاں پہ نہیں ہے. یہاں پہ صرف ایڈورٹیزمنٹ ڈپارٹمنٹ کا کبھی کوئی ریکوائرمنٹ ہوگی, کبھی کوئی ٹینڈر ہوگا, بس وہی ایک چیز پہ یہ ہے. مطلب بہت ساری ڈپارٹمنٹس میں جیسے ٹورزم ہے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بولا یہ ہینڈی کرافٹ ہے, ہارٹیکلچر ہے, باقی ساری چیزیں ہیں. یہاں اتنے سارے ڈپارٹمنٹس ہیں, اور وہ بھی ان کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا ڈپارٹمنٹ کھول دے. دے کین وہ آؤٹ سورس بھی کر سکتے. اس سے وہ جو ان امپلائمنٹ ہے وہ سالو ہو سکتی ہے. امپلائمنٹ کتنا جنریٹ ہو سکتی ہے وہ بھی بہت ضروری ہے. اور اگر ایونچولی یہاں سے جو واپس میں نے کہا انسٹیٹیوشنز اگر تھوڑا بہت اس پہ فوکس کریں گے, کیونکہ جو آپ نے یہ ٹاپک لیا ہوا ہے اس کو یہ کتنا بڑا اور کتنا کھینچا ہوا ہے, اور اس میں کتنے ورٹیکلز ہے, یہ کتنا ان امپلائمنٹ کو فل کر سکتا ہے, یہ اسٹیٹ کو کتنا بوسٹ کر سکتا ہے ان ٹرمز آف آل دیس. کیونکہ ہمارے پاس قدرت کی بہت ساری چیزیں ہیں, چاہے وہ ٹورزم ہے, چاہے وہ ہینڈی کرافٹس ہے, ہارٹیکلچر ہے, اور بہت ادر چیزیں ہیں وہ بھی ہم کر سکتے ہیں. جی ڈاکٹر اقبال, یہ کیسر صاحب کو جب ہم سنتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ جو اویئرنیس کی کمی ہے یہ صرف سوسائٹی میں نہیں ہے بلکہ گورنمنٹ لیول پہ بھی ہے, پالیسی میکنگ لیول پہ بھی ہے. اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے؟ دیکھیے سر, میں جہاں تک ایڈورٹائزنگ سیکٹر کی میں پہلے آپ کو بتاؤں, اس کا مارکیٹ ابھی 1.1 ٹریلین ہے انڈیا میں. تو کشمیر میں بھی ہمیں تو لگتا ہے کہ یہ بالکل کریپنگ سٹیج پہ ہے, لیکن اچھا مارکیٹ کشمیر میں بھی ہے, رائٹ, اپارٹ فرام گورنمنٹ انسٹیٹیوشن جو ٹورزم فلو کرتا ہے فنڈز کو, یا ہینڈی کرافٹ فلو کرتا ہے, یا باقی سیکٹرز میں فنڈ فلو کرتا ہے. ابھی ریکوائرمنٹ ہماری یہی ہے کہ پہلے ہم اسکل بیسڈ ایڈورٹائزرز کو تیار کریں. ٹھیک ہے, ہمارے پاس اسکل بیسڈ ایڈورٹائزرز پروفیشنلز کی کمی. ہم کوئی بھی ٹریڈیشنل کانسیپٹ لے کے آتا ہے کوئی بچہ, رائٹ, جس کو ایڈورٹائزنگ کا بیسک ماڈل پتہ نہیں ہوتا, بیسکلی آئیڈا یا باقی ماڈل جو ہمارے ہیں, کہ کیسے ایک کسٹمر میں انٹرسٹ ڈیولپ کریں, کیسے اس کو پھر ایکشن کرنے کے لیے اس کو موٹیویٹ کیا جائے, کیسے ڈیزائر کریٹ کریں. تو وہاں پہ ہمیں بچوں کو, اس میں گورنمنٹ کا بھی رول ہے, اس میں انسٹیٹیوشنز کا بھی رول ہے, اور اس میں سوسائٹی کا بھی رول ہے. ایون ہمارے پاس جو وسائل ہے قدرتی, دے ایکٹ ایز اے نیچرل اسٹوڈیو.
जी। फॉर एग्जांपल अगर एक डल लेक में एक शिकारा पे एक एड डिजाइन कर रहे हैं हम, जी। विद अ हाउस बोट एट द बैक एंड यूजिंग अ सॉन्ग ऑफ गिटार, जी। राइट, एंड अ स्नो कैप माउंटेन द बैक साइड, जी। दैट विल क्रिएट, हमारा कल्चर भी सेल होगा, जी। राइट, हमारी नेचुरल सीनरी भी सेल होगी, जी। राइट, प्लस हमारा जो पश्मीना शॉल उस लेडी के हाथ में होगा, दैट विल क्रिएट अ डिफरेंट अटायर, वो एक डिफरेंट मैसेज देगी जो डिफरेंशिएट करेगी हमें बाकी एडवर्टाइजर से। ऑब्वियसली कंपटीशन आएगा, हम यहाँ स्टार्ट करेंगे तो ऑब्वियसली गिलवी लियोबर्न जो बड़ी कंपनीज है इसकी, जिसके पास बड़ा मार्केट है, वो दे विल स्टक टू कश्मीर वंस द नॉर्मल सी, अल्हम्दुलिल्लाह वी आर कमिंग अप टू दैट। सो उस चीज को क्रिपल करने के लिए वी हैव आवर नेचुरल स्टूडियोज, जस्ट यूटिलाइज देम। ओके, तो हमारे पास रिसोर्सेज है, बस हमें कैपिटलाइज करने की जरूरत है। बिलाल साहब, आपने शुरुआत की, आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, और मुझे ये बताइए किस तरह के चैलेंजेस आपको लगता है कि इस सेक्टर में जब जाते हैं लोग, जो बच्चे जाते हैं, किस तरह के चैलेंजेस फेस करते हैं जिनको इमीडिएटली एड्रेस करने की जरूरत है? इसमें तो सबसे पहले, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि एक जो जिसके पास बिजनेस है, जी, अंपायर है एक बिजनेस का, जी, तो उसको चाहिए कि अपनी प्रमोशन के लिए एक टीम बनाए, जी, पीआर टीम बनाए, Okay. और उसमें हमारे यहाँ सालाना, डॉक्टर प्रोफेसर साहब को पता होगी कि सालाना हमारे यहाँ सैकड़ों बच्चे मॉस्कॉम करके बाहर आते हैं, जी, और ऐसा नहीं है कि मॉस्कॉम वहाँ सिर्फ न्यूज़ रिलेटेड पढ़ा, वहाँ पर डिजिटल जर्नलिज्म जो पैराडाइम शिफ्ट हो गया है प्रिंट से डिजिटल में, वहाँ उनको ये चीज़ें भी पढ़ाई जाती है, एडवर्टाइजमेंट के रिलेटेड भी पढ़ाया जाता है, उनको हायर करने की ज़रूरत है। अभी ये बताए, हाँ, वो उस पर हमारा, जैसे हमारा टुलिप है, मेरे पास टुलिप है, ये मैं हिंदुस्तान में कहीं और जगह किसी जगह देख सकता हूँ, बट मेरी प्रमोशन वर्ल्ड लेवल पर ऐसी नहीं हो गई है जितनी होनी चाहिए। हाँ, आपका मैसेज क्या है हमारे यूथ के लिए, जो आपकी एज के यूथ हमारे पास है, उनके लिए क्या मैसेज है, कैसे वो इस सेक्टर में आए? इसमें बहुत स्कोप है जी, डिजिटल मीडिया में बहुत स्कोप है, क्योंकि अब लोग प्रिंट से ज़्यादा सोशल मीडिया कंज्यूम करते हैं, तो इसमें जितना वो अच्छा कंटेंट क्रिएट करेंगे, जितना आगे देंगे, तो ऑब्वियसली उससे तो रेवेन्यू जनरेशन बहुत अच्छी हो सकती है। और मैंने खुद इसमें देखा है कि मैंने भी न्यूज़ पोर्टल की ना फाउंडेशन की थी, तो जितना अच्छा कंटेंट देंगे, जितना क्रिएटिव आप रहेंगे, उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट भी होगा और फाइनेंशियल पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। डॉक्टर इकबाल, आपका मैसेज हमारे यूथ के लिए? सर, मेरी मैसेज यूथ के लिए यही है कि आप अपने टेक्नोलॉजिकल स्किल्स, जिन्हें हम टेक्नोलॉजी, क्योंकि द न्यू एरा बिलोंग्स टू द टेक्नोलॉजी, आप टेक्नोलॉजी के साथ आ रहे हैं, जी, देन द अपकमिंग 30 years 50 years इट विल बी योर्स। अगर आप टेक्नोलॉजिकल स्किल्स लैक कर रहे हैं, जी, राइट, बिकॉज चाहे वो एडवर्टाइजिंग सेक्टर हो, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो, राइट, टेक्नोलॉजी एज एआई, अभी जो सर ने बोला, एआई इज प्लेइंग ए पार्ट, सो आपका कंप्यूटर एआई है, जी, राइट, अगर आप टेक्नोलॉजिकल स्किल्स अपग्रेड नहीं कर रहे हैं, देन इन द अपकमिंग फ्यूचर यू विल बी जॉबलेस, जी, राइट। सो बेटर है बच्चों में हम टेक्नोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स को राइज कराएं, राइट, उनको अवेयरनेस दें, राइट, उनको टेक्नोलॉजी के साथ हम आहंग करके उनको वो स्किल्स दें जिसकी बेसिस पे एक अच्छी सोसाइटी और एक स्किलफुल सोसाइटी और एक डेवलप्ड सोसाइटी का तामीर हम डालें। ओके, बहुत अच्छा। कैसर साहब, आपका मैसेज हमारे? मेरा मैसेज है यूथ के लिए, ऊपर एडवर्टीजमेंट है, उसके लिए जी, गो, ग्रूम एंड ग्रो। ओके, इसमें जाओ, अपने आप को ग्रूम करो, आपकी ग्रोथ 100% है। इन खूबसूरत अल्फाज के साथ नाजरीन, ये एक बहुत दिलचस्प मौजू है और वक्त हमारे पास कम रहता है। कैसर साहब, आप हमारे शो में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर इकबाल, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बिलाल साहब, आपका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम आपसे यही रुखसत चाहेंगे। अल्लाह हाफिज।